السلام علیکم ویور، یہ ہے ڈاکٹر فوق اور میں ہوں محمد عبیز مٹھانی۔ اس ویڈیو میں ہم ایکسل کے جو بیسک فارمولے ہیں ان کے سیریز پہ کام کر رہے ہیں۔ تو اب جو میں فارمولا بتانے والا ہوں وہ میں آپ کو ایک ساتھ دو فارمولے بتانے والا ہوں، اور وہ ہیں ایک میکس۔ پہلے میکس پہ بات کر رہے ہیں۔ میکس کا مطلب ہوتا ہے، اگر ہم آسان زبان میں کہیں تو میکسیمم۔ میکسیمم کا مطلب آدمی سمجھ لیں کہ ہائیسٹ ویلیو، آپ کی جو رینج ہوگی، آپ جو بھی رینج اس میں لیں گے اس کی جو ہائیسٹ ویلیو ہوگی اس کو میکس کے ذریعے معلوم کرے گا۔ تو میکس کا فارمولا اپلائی کیسے ہوتا ہے؟ سب سے پہلے ہم لکھتے ہیں ایم ایکس بریکٹ اوپن، اور وہی جو سب وغیرہ کے فارمولے میں ہوتا ہے کہ ہم مختلف نمبرز دیتے ہیں اور یا پھر مختلف رینج دیتے ہیں۔ تو ہم نے یہاں پہ رینجز دینی ہیں، تو رینج دے کے دیکھتے ہیں کہ اگر مجھے میکس کا فارمولا استعمال کرنا ہو تو میکس بریکٹ اوپن، اور یہ پوری رینج میں دے رہا ہوں جس کو یہ سلیکٹ کر رہا ہے، اور بریکٹ کلوز کر کے یا اوور کر کے انٹر دبا دوں، تو یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ اس میں سب سے بڑی رینج 50,000 ہے۔ یا اگر میں چاہوں کہ چونکہ تو سیریز ہے، یہاں پہ میں میکس معلوم کرنا چاہوں تو میکس بریکٹ اوپن اور یہ پوری رینج لے لوں، تو اس رینج کا یہ ٹوٹل مجھے بتائے گا کہ اس میں جو ہائیسٹ ویلیو ہے وہ 21,000 ہے، یعنی کہ اس لائن میں یا اس کالم میں سب سے ہائیسٹ ویلیو 21,000 روپیز ہے۔ تو اس طرح میکس کا فارمولا استعمال کرتے ہیں۔ میکس کا ایک دوسرا سمپل بھی رول ہے کہ آپ آٹو سب گروپ میں جائیں، جو کا پچھلے تمام فارمولے میں نے ڈسکس کی ہے، یہاں پہ بھی میکس کا فارمولا ہے۔ آپ میکس ایسے دبا دیں، سلیکشن وہ خود ہی کر لے گا، اور انٹر دبا دیں تو آپ کا میکس کا جواب آ جائے گا۔ تو یہ تو ہو گیا میکس۔ اس کے بعد ہمارا دوسرا فارمولا ہے جسے ہم کہتے ہیں من۔ من کا مطلب ہے منیمم، یا آسان لفظ میں کہیں تو لوئسٹ ویلیو۔ رول وہی ہے کہ ایکول کا نشان من لکھنا ہے، بریکٹ اوپن کرنا ہے، اور ہمیں رینج دینی ہے یا مختلف نمبرز دینے ہیں۔ تو آئیں من کا فارمولا استعمال کر کے دیکھتے ہیں۔ من کا فارمولا استعمال کرنے کے لیے ہم نے ایکول کا نشان دبانا ہے، اس کے بعد ہم نے من لکھنا ہے، بریکٹ اوپن کرنا ہے، اور اپنے رینج کو سلیکٹ کر لینا ہے، بریکٹ اوور، انٹر۔ آپ کا جواب آ جائے گا کہ منیمم 1,000 ویلیو ہے۔ اگر آپ کو اس کو اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیں، آسان طریقے سے کرنا چاہیں، تو آٹو سب میں ہی سب سے لاسٹ فارمولا ہے من کا، اس کو اپلائی کر دیں تو یہ آٹومیٹک ڈیٹا کو سلیکٹ کر کے فارمولا پورا کر دے گا۔ آپ صرف انٹر دبا دیں اور آپ کے پاس جواب آ جائے گا 1,000۔ تو یہ میکس اور من کے دو فارمولے ہیں جو کہ بہت سمپل، بہت آسان ہیں، اور صرف ایک کلک پہ استعمال ہوتے ہیں۔ تو ویورز، اگر آپ کو یہ فارمولے پسند آئے ہوں اور آپ نے میکس اور من کے فارمولے سے کچھ سیکھا ہو، تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔